الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج وقف بورڈ کی جانب سے جو پیکٹس بانٹے گئے تھے ان میں سے 100 پیکٹس شریعت قدم مقام بازار سے بانٹے گئے ہیں. تمام مومنین کو ہم نے 100 پیکٹس بانٹے ہیں, لیکن ہزاروں کی تعداد میں مومنین یہاں پر موجود تھے. ہماری گزارش ہے محمد سلیم صاحب سے کہ وہ زیادہ سے زیادہ اور پیکٹس اور جو جو چیزیں بانٹ رہے ہیں وہ اور مزید اپنے مومنین تک پہنچائے, تاکہ ہزاروں مومنین قسمہ پرسی کی حالت میں ہیں اور یہ جو قہر ہے COVID-19 کا, کورونا وائرس کا, یہ ساری دنیا کو اپنے لپیٹ میں لے چکا ہے. اس وقت ہم کو اپنے گھروں میں رہ کر ہم کو اللہ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہونا ہے, محمد آل محمد کے صدقے میں اور بیمار کربلا کے صدقے میں. ہم تمام کو انشاءاللہ تعالی جلد از جلد اللہ ان کے صدقے میں شفا دے گا, اور ہماری گزارش ہے کہ سب اپنے اپنے گھروں میں آئیں اور گھروں میں رہیں, سجدہ کرتے رہیں اور اللہ کو منائیں, اور اللہ جو رحمان ہے جو رحیم ہے انشاءاللہ تعالی وہ غریبوں کی اور مجبوروں کی مومنین کی دعا کو جلد قبول کر فرمائے گا. استغفار پڑھتے رہیں, اللہ سے دعا کرتے رہیں, کیونکہ یہ جو خطرناک وبا ہے یہ محمد آل محمد کے صدقے میں یہ جلد از جلد ختم ہو جائے. اور میں تمام مومنین سے گزارش کرتا ہوں کہ اپنے ہی گھروں میں باقی رہیں, اور محمد سلیم صاحب سے گزارش ہے کہ دوبارہ سے وہ اور پیکٹس دیں تاکہ جو مومنین کو نہیں مل سکا ان تمام کو مل سکے. والسلام علیکم و رحمۃ اللہ.